جی السلام علیکم ناظرین، سپریم کورٹ کی طرف سے عمران خان کی رہائی کے آرڈرز کے بعد یہ ڈی چوک میں عوام کا جمع غفیر نکل آیا ہے۔ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مٹھائیاں بھی تقسیم کی جا رہی ہیں، کارکن بھنگڑے ڈال رہے ہیں اور شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے اس میں، اور سپریم کورٹ زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تقسیم کر لیا، اور جو پاکستان میں لوگ نکلے تھے وہ اس لیے نکلے تھے، وہ سمجھتے عمران خان کا کوئی قصور نہیں ہے، بالکل کی گرفتاری غیر قانونی تھی۔ آج ہمارا موقف صحیح ثابت ہو گیا اور عدلیہ نے عمران خان کو اس وقت جو کلیئر کر دیا وہ اس پورے پاکستان کے جوانوں کا موقف صحیح ہے۔ ان چوروں کی یہ لوگ نکلے ہیں، یہ جو لوگ نکلے ہیں یہ باشعور پاکستانی ہیں، ان کا تعلق کسی شخصیت کسی جماعت سے نہیں ہے، ان کا تعلق پاکستان سے ہے۔ اگر یہ اپنی عدلیہ کا تحفظ آج انہوں نے کیا ہے اور مافیا کے خلاف کیا ہے تو کسی کی جرت نہیں ہے کہ کوئی ججز کے گھروں میں جائے گا، جائے گا تو ان شاء اللہ ہم دفاع ہم موجود ہیں۔ بالکل جن لوگوں نے قربانیاں دی ہیں انہوں نے قربانیاں پی ٹی آئی کے لیے نہیں دی، پاکستان قربانیاں پاکستان کے لیے، پاکستان کے آئین کے لیے، ملک میں عدل و انصاف کے لیے، وہ ہمارے ہمارا فخر ہے، ہمارا فخر ہے، وہ ہمارے ہیروز ہیں۔ اللہ یہ تو بس اب جن لوگوں کہ جنہوں نے ان کو مارا ہے ان کا احتساب ہوگا، اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا اس ملک کا نظام انشاءاللہ ان کا احتساب